إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ضد ولا ند ولا مثيل له ولا مثال له وأشهد أن سيدنا ومولانا ومعلمنا ومرشدنا ومخرجنا من الظلمات إلى النور محمدا عبد الله ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فقد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة فترك أمته على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي امين يا رب العالمين ہمارے آج کے اس درس کا موضوع خود شناسی ہے، اپنے آپ کو دیانت داری کے ساتھ، ایمانداری کے ساتھ تولنا ہے، ماپنا ہے ہم کہاں کھڑے ہیں اور ہمیں کہاں ہونا چاہیے تھا. یہ ہمارا صدا سے موضوع رہا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت جو کہ قیامت تک کے لیے ہمارے لیے پیمانہ حیات ہے، اس کی روشنی میں ہم نے جو بھی کمی بیشی اپنی ہے وہ درست کرنی ہے. آپ جانتے ہیں جو لیٹسٹ گاڑیاں آ رہی ہیں ان میں جو خرابی ہوتی ہے تو وہ کمپیوٹر والا کوئی 150 درہم لے کے تو کمپیوٹر اس میں ماڈل اور وہ گاڑی کا میک جو ہے وہ ڈال کے تو پھر وہ آپ کو بتا دیتا ہے کہ اس میں فلاں خرابی ہے، اور اگر درست کروانی ہے تو پھر اتنے پیسے ہیں. اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت وہ کمپیوٹر ہے جس کے ساتھ منسلک ہو کے ہماری خامیاں خوبیاں ساری سامنے آ جاتی ہیں کہ کہاں کمی بیشی ہے. اب اس کو اگر درست کرنا ہے تو ہمیں تھوڑی سی قربانی دینی پڑتی ہے، اپنی انا کو مارنا پڑتا ہے. وہ جو ہماری ایک رائے ہوتی ہے، وہ جو ہمارا ایک ہماری ایک سوچ ہوتی ہے جو شاید بچپن سے اسٹیبلش ہو چکی ہوتی ہے، اس کو چھوڑنا پڑتا ہے. اور وہ ہمیں اپنے بچپن کی طرح عزیز ہے. یہ جو بچپن کے ہماری سنی ہوئی باتیں جو ہم دادی اماں سے سنا کرتے تھے، یا کچی پکی روٹی والے مولوی صاحب، یہ کتابیں دو کچی روٹی پکی روٹی، تو اس زمانے کے گانے بھی ہمیں بڑے مقدس لگتے ہیں. یعنی آج کل کے گانے برے لگتے ہیں، اس وقت زمانے کا اگر کوئی گانا لگ جائے تو ہم فوراً وہ وائس ٹیگ ہے نا، فوراً ہم اس ایج میں پہنچ جاتے ہیں. تو یہ جو عقائد اور جو باتیں ہم سنی سنائے جس کو کہتے ہیں کہ یہ اغلاط العوام ہیں، ان کے لیے اپنے موقف کو چھوڑ دینا اور کتاب و سنت سے جو موقف انسان کے سامنے آئے اس کو اپنا لینا، تب تو بندہ درست ہو جاتا ہے. اور اس درست ہونے کا اجر بھی اللہ پاک اس کو دیتا ہے، اس کی بدیوں کو نیکیوں سے تبدیل کر دیتا ہے. تو اس سلسلے میں آج ہم دو موضوعات پر گفتگو کریں گے. ایک کردار جو کہ ہمارے پاس ہونا چاہیے تھا، اس لیے کہ پیمانہ ہمارے پاس ہے، پیمانہ، نمونہ، رول ماڈل ہمارے پاس ہے اور کسی کے پاس نہیں. کتاب ہمارے پاس ہے، اوروں کے پاس صرف نام ہے، صرف ہمارے نبی کی قبر معلوم ہے،
باقی سب کی مشکوک ہے، کنفرم نہیں ہے۔ ہماری شریعت بھی کنفرم ہے، ہمارا قبلہ بھی کنفرم ہے، ہمارا رسول بھی کنفرم ہے، ان کی قبر بھی کنفرم ہے، ہمارا خدا بھی کنفرم ہے، کوئی کنفیوژن نہیں ہے ان کے بارے میں۔ تو ہونا یہ چاہیے تھا کہ اگر رول ماڈل ہمارے پاس ہے تو کردار بھی ہمارا درست ہونا چاہیے تھا، لیکن افسوس یہ ہے کہ کردار کے معاملے میں ہم کافی پیچھے۔ ہمارے ایک ساتھی گئے تھے اپنے کسی کام سے اسپین، اور یہ یورپ میں سب سے لو لیول کا ملک ہے، سولائزیشن کے لحاظ سے بھی، تہذیب کے لحاظ سے بھی، ان کے یہاں اس کو کوئی اتنا خاص درجہ حاصل نہیں ہے، معیشت کے لحاظ سے بھی غریب سا ملک ہے بیچارہ۔ وہ وہاں کی باتیں بتا رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ جی وہاں لوگ جب گرین سگنل پیدل کے لیے آتا ہے، بندے کی تصویر آتی ہے گرین والی، تب لوگ سڑک کراس کرنا شروع کرتے ہیں۔ اور ہونا بھی یہ چاہیے کہ جس طرح گاڑی سرخ اشارے پہ کھڑی ہے اور باقی تین اطراف میں کوئی گاڑی نہ ہو تو اس کو اجازت نہیں ہے کہ سڑک خالی ہے تم چلے جاؤ، اس نے گرین پر ہی جانا ہے۔ اسی طرح بندے کو بھی اجازت نہیں ہے کہ اس کا سگنل اگر ریڈ ہے اور گاڑی کوئی نہیں ہے تو وہ چلا جائے، اس کو وہاں رکنا چاہیے۔ یہ بات میں نے جاپان میں بھی دیکھی تھی کہ سڑک پہ گاڑی کوئی نہیں اور بندوں کا پورا سیلاب کھڑا ہے، چھٹی کا ٹائم ہے اور لوگ ادھر بھی کھڑے ہیں، ادھر بھی، کوئی پینک نہیں ہے، سڑک پہ کوئی گاڑی نہیں ہے، لوگ کھڑے ہیں۔ اب میں نے ان کی طرف، جو میرے ساتھ تھے، گائیڈ تھے وہاں کے، جو جنرل سیکرٹری تھے ان کے اسلامک ایسوسی ایشن کے، ان کی طرف دیکھا کہ ان بندوں کو کیا ہو گیا ہے، سڑک خالی پڑی ہے اور یہ جا نہیں رہے۔ تو انہوں نے کہا بھی آپ دیکھیں، جو ہی وہ بندے والا سگنل گرین ہوا تو سیلاب ادھر سے بھی چھوٹ پڑا، ادھر سے بھی چھوٹ پڑا، دونوں نے کراس کیا، گاڑیاں کھڑی۔ تو انہوں نے کہا کہ میں حسب عادت، ابو ظہبی کی جو ہماری عادت ہے، میں چل پڑا۔ درمیان میں میں نے جا کے دیکھا بھائی اور کوئی بندہ ہی نہیں آیا، تو سارے ادھر کھڑے ہیں، سامنے والے ادھر کھڑے ہیں، پچھلے والے، تو میں آدھے سے شرما کے واپس آ گیا۔ یہ ہوتی ہیں سوشل ویلیوز کہ جو دوسرے بندے کو بھی مجبور کر دیتی ہیں کہ وہ ان کو فالو کرے۔ تو وہ پلٹ کے واپس آ گئے، شرما گئے، اور انہیں پتہ چل گیا کہ یہاں کا ماحول کیا ہے۔ دوسری بات انہوں نے جو وہاں کی بتائی وہ بھی میں نے جاپان میں بھی دیکھی۔ یہ جو ہوتا ہے نا فلاں سولائزڈ کنٹری، ترقی یافتہ ملک، تو سڑکوں سے ترقی یافتہ نہیں ہوتی۔ پارلیمنٹ کی عمارت نئی بنا لینے سے اربوں میں وہ ترقی یافتہ نہیں ہوتی۔ آپ کو پتا ہے جو ہاؤس آف کامنز ہے اس کی جو سیٹیں ہیں وہ آپ کی ریلوے کی سیٹیں اس سے بہتر ہیں، لیکن دنیا کے فیصلے وہاں ہوتے ہیں۔ قومیں ترقی یافتہ ہوتی ہیں رویے سے، ترقی یافتہ کا مطلب ہے مہذب، قومیں رویے سے مہذب ہوتی ہیں، عمارتوں سے نہیں ہوتی۔ ان کی عمارتیں جنگ عظیم کی ہیں، دھوئیں سے کالی ہوئی ہوئی ہیں، لیکن وہاں کا پاسپورٹ آپ سینے سے لگا کے فوٹو بنواتے ہیں، فخر محسوس کرتے ہیں۔ تو وہاں بھی انہوں نے بھی بتایا کہ جس کو کوئی چیز نہیں چاہیے ہوتی وہ لا کے اچھے پیکنگ بھی ساتھ رکھ دیتا ہے، سڑک پہ، سڑک کے کنارے وہ رکھ کے چلا جاتا ہے، اور ہر ایک کو پتا ہے کہ یہ یہاں کیوں رکھی ہوئی ہے، جو اس میں خرابی ہے وہ چٹ پہ لکھ کے ساتھ لگا دیں گے۔ اگر فریج یا واشنگ مشین صحیح ہے تو ٹھیک ہے، دروازے اس کا پلگ وہ کاٹ دیتے ہیں تاکہ پتہ چل جائے کہ یہ خراب ہے، ٹھیک کرانی پڑے گی۔ یہ میں نے جاپان میں بھی دیکھا، پوری پیکنگ کے ساتھ وی سی آر پڑا ہوا۔ تو میں نے کہا یہ کیا ہو، کہنے لگے یہ کسی کو نہیں چاہیے، انہوں نے رکھ دی، جس کو ضرورت ہوگی وہ لے جائے گا۔ اور ہمارا حال کیا ہے، وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ، عام استعمال کی چیزیں مانگے سے بھی نہیں دیتے، وہ سڑک پر رکھ رہے ہیں۔ بھائی ہمیں نہیں چاہیے تو کسی اور کے کام آ جائے۔ تو یہ وہاں پہ رویہ ہے کہ جو چیز آپ کو نہیں چاہیے آپ کسی اور ضرورت مند کے لیے
اس کو رکھ دیں اور اس کی تفصیلات ساتھ لگا دیں، یہ انسانی رویہ ہے، یہ مہذب انسان کا ایک رویہ ہے، یہ ہونا چاہیے۔ اسی طرح انہوں نے بتایا، اسپین میں بڑی مشہور بات ہے کہ کوئی پاکستانی صاحب تھے، ان کی وہاں کی خاتون کے ساتھ شادی ہونے جا رہی تھی، انڈرسٹینڈنگ ہو گئی تھی، تو وہاں سے وہ نکلے گاڑی میں، تو ان صاحب نے کیلا کھایا اور ان کی پاکستانیت جاگ گئی، انہوں نے شیشہ کھولا اور باہر پھینک دیا۔ اس نے کہا گاڑی روکو، اس نے کہا یہاں روکنا منع، اس نے کہا واپس کرو، اس نے کہا یہاں سے نہیں ہو سکتی، آگے سے ہوگی، اس نے کہا جہاں سے بھی ہوگی اب واپس کرو، تو دو چار پانچ کلومیٹر آگے جا کے ٹرن کر گیا، وہ خاتون نیچے اتری اور اس نے وہاں سے کیلے کا چھلکا اٹھایا اور اٹھا کے جو جگہ تھی مخصوص وہاں اس کو ڈالا اور ان سے کہا کہ بائے بائے، آپ سے میری شادی کا پروگرام کینسل ہے، آپ کیلے کی چھوٹی سی چھلکے کی ذمہ داری ہے، تم وہ رائٹ ادا نہیں کر سکے، میرے تو ڈھیر سارے رائٹ ہیں، وہ کیسے ادا کرو گے، تم ساری زندگی میں عدالتوں میں دوڑتی رہوں گی، تم نے اپنے آپ کو نہیل ثابت کر لیا، تمہارے اندر انسانیت کوئی نہیں، لہذا وہ سلسلہ کینسل ہوگا۔ یعنی وہ قومیں قانون توڑ کر شرمندہ ہوتی ہیں، ہم قانون توڑ کر فخر محسوس کرتے ہیں، جب تک ہمارا ایم پی اے ایم این اے قانون توڑے نہ، غیر لائسنس یافتہ اسلحہ اس کے پاس نہ ہو، دوسروں پر پابندی ہے، اس کی گاڑی کے شیشے جب تک کالے نہ ہو تب تک اسے مزے نہیں آتا ایم پی ایم این اے بننے کا۔ یہ ہے ایک سوشل رویہ، ایک ہمارا بن چکا ہے، اسٹیبلش ہو چکا ہے اور ہم نے اسے قبول بھی کر لیا کہ جی بڑا وہی ہے جو جتنا بڑا قانون توڑ سکتا ہے، اور ہم مسلمان ہیں۔ یہ جو رستے کے آداب ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رستے کا حق ادا کرو، حق کا طریق بھی ہے، کہا اللہ کے رسول رستے کا حق کیا ہے، فرمایا کہ آنے جانے والے کو سلام کرو اور رستے میں جو تکلیف دہ چیز ہے اس کو ہٹا دو، اماطۃ الاذی، جو بھی اذیت ناک چیز ہے کسی کے لیے وہ سائڈ پہ رکھ، یہ ہمارے لیے قوانین ہے۔ لیکن ہم ان پہ عمل کرتے بھی نہیں ہیں، کرنا چاہتے بھی نہیں ہیں، ہمارا ارادہ ہی نہیں ہے، عزم ہی نہیں ہے، کوئی دور دور تک ہمارا پروگرام بھی نہیں ہے کرنے، ہم نے اپنی مسلمانی کو رکھ لیا ہے صرف عبادت تک، میں نماز پڑھتا ہوں، میں اچھا مسلمان ہوں، اللہ کا حق میں نے ادا کر دیا ہے، جنت کے سارے دروازے کھلیں گے جس میں سے چلا جاؤں گا، باقی معاشرے میں میرا کردار کیا ہے، ارد گرد کے لوگوں سے لین دین میرا جو ہے وہ کس قسم کا ہے، اس کے ساتھ ہمارا کوئی کنسرن ہی نہیں۔ دوسری طرف بعض چیزوں کو ہم نے اتنی شدت سے پکڑا ہے اور ہائپ کیا اس کو، ہمارے ایک ساتھی ہیں لندن میں، وہ بتا رہے تھے کہ ہیتھرو کے پاس ایک مسجد ہے، اس میں انتظامیہ نے لکھ کر لگایا ہوا ہے کہ جن لوگوں نے توبہ کر کے داڑھی رکھ لی، جن لوگوں نے داڑھی رکھ لی ہے وہ اب تجدید ایمان اور تجدید نکاح بھی کر لیں۔ بات کی سمجھ لگی ہے کیا کہہ رہے ہیں وہ؟ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ داڑھی صاف کرنے والا مرتد ہے، ایمان جب چلا گیا تو نکاح بھی نل اینڈ وائڈ ہو گیا، اب وہ جو حقوق زوجیت ادا کرتا ہے تو وہ زنا کرتا ہے، جو اولاد ہوگی وہ حرام زادی ہوگی، نہ وہ کسی مسلمان کا وارث ہو سکتا ہے نہ کوئی مسلمان اس کا وارث ہو سکتا ہے، اور جو اس کو مار سکتا ہے وہ اس کو مار دے، اور جہاں ان کا بس چلتا ہے، جہاں ان کی ہولڈ ہوتی ہے۔ آپ نے پڑھا ہوگا، سنا ہوگا کہ حجام کی دکان میں دھماکہ ہوا، وہ نائی بھی مارا گیا، گاہک بھی مارے گئے،
یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. یعنی ان کے نزدیک وہ واجب القتل تھے, انہیں افسوس بھی نہیں ہوا ہوگا. یہ وہ ہمارے بزرگوں کے فتوے ہیں جو وہ چھوڑ کر خود تو چلے گئے ہیں قبروں میں, اور اب وہ مدرسوں میں اور مساجد میں پھٹ رہے. اس کے اصل جو کلپریٹ ہیں وہ ہیں. جب تک وہ سی ڈی نکالی نہیں جائے گی تب تک یہ سب کچھ ہوتا رہے گا. جب بھی قوم رو بہ زوال ہوتی ہے تو اس کی عادات بگڑ جاتی ہیں. وہ بےمانی, چوری, فراڈ, ملاوٹ کو فن کہتی ہے, عقل مندی اور چالاکی کہتی ہے, وزڈم کہتی ہے, شرماتی نہیں اس پر. یہ قوموں کی تاریخ. دوسرا یہ کہ جب ان پر زوال کا وقت آتا ہے تو ان کے ذہن تنگ ہونا شروع ہو جاتے ہیں. کہتے ہیں جب بندہ بوڑھا ہوتا ہے تو اس کا دماغ سکڑنا شروع ہو جاتا ہے. جس طرح مونگ پھلی کا چھلکا, جب مونگ پھلی پکتی ہے سوکھتی ہے تو اس کا دانہ اندر شرنک ہونا شروع ہوتا ہے اور کھڑ کھڑ کرنا شروع کر دیتا ہے. بڑھاپے میں انسان کا دماغ جو ہے وہ چھوٹا ہونا شروع ہو جاتا ہے. اسی طرح قومیں جب بوڑھی ہوتی ہیں تو تنگ نظر ہو جاتی ہیں, تنگ ذہن اور تنگ قلب ہو جاتی ہیں. ہلاکو کو مہمان بنایا ہوا تھا ہمارے امیر المومنین کے وزیر اعظم نے. پارلیمنٹ کا اجلاس ہو رہا تھا, ہلاکو وہاں مہمان گیسٹ تھا, جائزہ لے رہا تھا کہ اس قوم کو کس طرح ذبح کرنا ہے. اور پتہ پارلیمنٹ میں بحث کس بات پر ہو رہی تھی کہ براق زمین پر آنے کے بعد حلال ہے یا حرام ہے. ایسے پتہ چلتا تھا جیسے وہ بوڑھی ہو گئی اور اللہ پاک نے ان کے پاس بھیج دیا کہ اس کو ذبح کر کے کھا جاؤ. ایک چیز کا وجود ہی یہاں نہیں. وہ سمجھ گیا کہ اس قوم کو ریموو کرنے کا وقت آ گیا, یہ ارریلیونٹ قوم ہے حالات کے ساتھ. تو وہاں کا تو بڑا سیدھا سا حال ہے مسئلے کا کہ کوئی بندہ ایک وکیل کر کے اس مسجد کی انتظامیہ کو نوٹس جاری کر دے کہ صاحب آپ نے مجھے مرتد کا ہے, بےمان کا ہے, میرے نکاح کو نل اینڈ وائڈ قرار دیا ہے, تو آپ نے مجھے ڈی فیم کیا ہے, میری اولاد کو ڈی فیم کیا ہے, میری گھر والی کو ڈی فیم کیا ہے, لہذا آپ آئیے اور آ کے عدالت میں جواب دیجئے, جو آپ نے کہا اس کو ثابت کیجئے. آپ دیکھ لیجئے گا کہ ایک گھنٹہ بھی نہیں لگے گا اور وہ مولوی صاحب اور وہ انتظامیہ اس کو ہٹانے پر مجبور ہو جائے گی, جا کے جواب دے گی. اور وہ جو دلائل پیش کریں گے ان کی کوئی وقت عدالت میں کوئی نہیں. لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو چھوٹی چیز کو بڑا کر دیتے. دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ الایمان بضع وسبعون شعبہ, 70 اور کچھ درجے ہیں ایمان کی, دین کی. اعلاها لا الہ الا اللہ, وادناها اماتۃ الاذی عن الطریق. ادنا یہ ہے کہ رستے سے کوئی اذیت ناک چیز ہٹا دی جائے. تو ابتدا شروع ہوئی ہے ایمانیات سے, انتہا ہوئی ہے اخلاقیات پہ. یہ اخلاقی ذمہ داری ہے کہ کوئی بندہ پتھر اٹھا کے سائڈ پہ رکھ دے. یہ جو اخلاقیات کا شعبہ ہے اس میں کسی پر کسی عدالت میں مقدمہ نہیں چل سکتا. حکم یہ ہے کہ مسلمان بھائی سے مسکرا کے ملو. اگر کوئی مسکرا کے نہیں ملا آپ سے تو آپ جا کے عدالت میں نہیں کہہ سکتے میں فلاں کے گھر گیا,
تو اس نے جو ہے وہ مجھے مسکرا کے نہیں ملا. حکم یہ ہے کہ جو اللہ جو آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے وہ مہمان کی مہمانداری کرے, لیکن اگر کوئی آپ کو نہیں مہمانداری کرتا تو آپ کورٹ میں سو نہیں کر سکتے کہ اس نے مجھے پیپسی پیش نہیں کی اور جناب اس نے مجھے جو ہے وہ جوس نہیں پلایا, میں اس کے گھر گیا تھا. سنت یہ ہے کہ آپ مسجد میں دایاں پاؤں رکھ کے داخل ہوں, اگر آپ نے بایاں پاؤں رکھ دیا ہے تو کسی عدالت میں آپ پر مقدمہ نہیں ہو سکتا. یہ وہ چیزیں اخلاقیات کہ جن کا اللہ کے یہاں اجر ملتا ہے, اور بندہ جب اتنا سینسیٹیو ہو جاتا ہے کہ وہ اجر نہیں چھوڑنا چاہتا, دین کے معاملے میں لالچی ہو جاتا ہے, تو وہ ان چیزوں کو اڈاپٹ کرتا ہے اپنے ضمیر کی آواز پر نہ کہ ڈنڈے کے زور پر. تو سب سے پہلی چیز ہے ایمانیت. اچھا یہ ذرا یہ داڑھی کا کنسیپٹ بھی سمجھ لیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں داڑھی مونڈنا ایک سوشل, آپ سمجھ لیں کہ سن, سماجی گناہ تھا, سماجی عیب تھا. یہ اس کو معاشرے کے طور پر ایک بری چیز سمجھا جاتا تھا کہ بھئی یہ بندہ داڑھی کیوں موڑنا چاہتا ہے, کیا لالچ ہے اس کی. لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کوئی شخص چاہے وہ کسی قبیلے سے تعلق رکھتا ہو, کسی مذہب سے تعلق رکھتا ہو, یہ سوشل ویلیو تھی, ریلیجیس ویلیو نہیں تھی. یہ قبائلی رواج تھا, مذہبی رواج نہیں تھا. ہر قبیلہ اس کو بری بات سمجھتا تھا. چار سے چھ صحابہ کا نام آتا ہے کہ جن کی داڑھی پیدائشی نہیں تھی, اور ان میں ایک صاحب کا ذکر آتا ہے کہ داڑھی پیدائشی طور پر نہ ہونے کے باوجود وہ بہت خوبصورت تھے. عام طور پہ جس بندے کی پیدائشی داڑھی نہیں ہوتی وہ جب ایک خاص عمر میں پہنچتا ہے تو اس کے چہرے کی رونق اڑ جاتی ہے, چہرہ عجیب سا ہو جاتا ہے اس کا. تو یہ جو داڑھی ہے اصل میں اللہ پاک نے عبث پیدا نہیں کر دی, انسان کی ایج کے ساتھ جو جو تبدیلیاں انسان کے چہرے میں آتی ہیں یہ ان کو چھپا کے زینت بخشتی ہے, اس کو مزین کرتی ہے چہرے کو. اور مزے کی بات یہ کہ جس ایج میں جس قسم کا بیک گراؤنڈ اس چہرے کو چاہیے وقت کے ساتھ ساتھ وہ اختیار کرتی چلی جاتی ہے. جس ایج میں کالی اچھی لگتی ہے اس ایج میں وہ کالی ہوتی ہے, پھر ایک ایج میں وہ گرے ہو جاتی ہے, پھر ایک ایج میں آ کے وہ بالکل سفید ہو جاتی ہے. اور آپ دیکھتے ہیں کہ جی یہ بلو بیک گراؤنڈ والا فوٹو ہے یہ جوازات والے قبول نہیں کرتے, یہ وائٹ والا ہے یہ آئی ڈی والے قبول نہیں کرتے, بیک گراؤنڈ وہ کہتے ہیں جی آپ بدلی کر کے لائے اور کمپیوٹر سے نہیں اصلی فوٹو بنایا. تو ان کے یہاں کسی کی بھی داڑھی مونڈنے کا رواج ہی نہیں تھا. اس کو ہر مذہب والا ہر قبیلے والا ایک برائی تصور کرتا تھا, یہ ایک اسٹیبلش برائی تھی, سوشل برائی تھی. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں انہی سے جنہوں نے داڑھی رکھی ہوئی ہے, اعفو اللحا, داڑھیوں کو چھوڑ دو, داڑھیاں رکھو, اعفو اللحا وغسل شوارب, مونچھوں کو کاٹو. اب میرے سامنے دس بندے بیٹھے ہو, دس کی داڑھیاں, اور میں دس کو کہہ رہا ہوں کہ داڑھیاں رکھو, تو وہ ایک دوسرے کی طرف دیکھیں گے ان کو کیا ہو گیا. مسئلہ یہ کہ جب اس زمانے میں داڑھی مونڈتا ہی کوئی نہیں تھا تو حضور کس کو کہہ رہے تھے کہ داڑھیاں رکھو. اس کا مطلب ہے کہ بات داڑھی رکھنی ہے کہ نہیں ہو رہی تھی. جنہوں نے رکھی ہوئی تھی ان کو سمجھایا جا رہا تھا کہ کیسے رکھنی ہے. جب آپ کہتے ہیں لا الہ, کوئی الہ نہیں,
اور بات یہاں ختم نہیں ہوتی، جب اللہ کے بعد واضح ہوتی ہے، کوئی الہ نہیں سوائے اللہ کے۔ داڑیاں رکھو، مونچھیں چھوٹی کرو، اور یہودیوں اور مجوسیوں کی مخالفت کرو، یعنی تمہاری داڑیاں یہودیوں کی داڑیوں کی طرح نہیں ہونی چاہیے۔ ایک طرف سے ایک مسلمان آ رہا ہے اور ایک طرف سے ایک سکھ آ رہا ہے، تو فرق ہونا چاہیے کہ یہ مسلمان کی داڑھی ہے، یہ سکھ کی داڑھی ہے۔ ان کے یہاں سکھوں کی طرح یہودی تھے، تو کہا کہ داڑیاں رکھو لیکن یہودیوں کی طرح نہ رکھو۔ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی جو ہے وہ اللہ پاک کی طرف سے سینہ بھرا ہوا نظر آتا تھا اور تھی مشت کے برابر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مشت میں آتی تھی۔ آپ نے کٹائی کبھی نہیں اور مشت سے وہ بڑی کبھی نہیں۔ یہ معجزہ تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا قد جو تھا وہ درمیانہ تھا، نہ آپ ٹھگنے تھے نہ آپ طویل قامت تھے، لیکن معجزہ یہ تھا کہ 140,000 انسانوں میں نبی سب سے اونچے نظر آ رہے تھے۔ بلند سے بلند بندہ بھی جب آپ کے ساتھ چلتا تھا، عمر جب چلتے تھے تو نبی اونچے نظر آتے تھے۔ آپ میانہ چال چلتے تھے لیکن زمین آپ کے قدموں کے نیچے رول ہوتی تھی اور دوسرے بندے کو دوڑ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چلنا پڑتا تھا۔ صحابہ نے یہ کیا کہ انہوں نے اپنی داڑیاں پکڑ کے مشت کے برابر کر لیں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق، اس لیے کہ ایک ہوتی ہے گنگریالی داڑھی جو جتنی بھی بڑے وہیں لچھے بنتی چلی جاتی، ایک ہوتی ہے طویل سیدھی تار کی طرح وہ لمبی ہوتی چلی جاتی۔ تو یہ جو عرف اللحا ہے وہ ان لوگوں کو نہیں کہا گیا جن کی داڑیاں نہیں تھی، اس لیے کہ حضور کے زمانے میں کوئی بندہ ایسا نہیں تھا جو داڑھی موڑتا۔ جنہوں نے رکھی ہوئی تھی ان کو کہا گیا کہ رکھو لیکن پتہ چلنا چاہیے کہ یہ مسلمان ہے اور یہ یہودی ہے، خالف الیہود۔ اسی طرح ہمارے ہاں یہ کہا جاتا ہے کہ حد عرف کو پہنچ جانے والی داڑھی جو ہے وہ مکروہ ہے، یعنی بجائے اس کے کہ اس بندے کا نام لیا جائے یہ کہنا شروع کر دیا جائے وہ لمبی داڑھی والا نہیں تھا، کہا اس وقت وہ داڑھی مکروہ ہو جاتی جب عرف بن جائے۔ اور یہ تھا ایک ناسل، نون عین سے اور لام، ناسل نام کا ایک یہودی تھا، اور اس کی طویل داڑھی تھی۔ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے وہ آپ کی بھی طویل داڑھی تھی۔ منافقین یہ کیا کرتے تھے کہ جب انہوں نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی کوئی مذمت کرنی ہوتی تھی، کوئی بات کرنی ہوتی تھی، تو وہ ناسل کا نام لے کر کرتے تھے، کوڈ ورڈ انہوں نے رکھا ہوا تھا۔ تو ایک تو اس کا مقام یہ ہے۔ دوسری بات جو ہر بندے کے ذہن میں بیٹھی ہوئی ہے اور غلط بیٹھی ہوئی ہے کہ باقی پورا بدن اس کا اپنا ہے، مگر یہ جو داڑھی ہے یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے، ایسی بات نہیں، یہ داڑھی بھی میری ہے، جو ریٹ میرے بدن کا لگے گا میرے کردار کے حوالے سے وہی میری داڑھی کا بھی لگے گا۔ یہ جو لوگ کہتے ہیں نا جی سنت کاٹ کے رستے میں پھینک دینا، بھائی یہ نبی کے بال نہیں ہیں، نبی کا ایک ایک بال محفوظ، اور صحابہ کسی نے آنکھوں پہ رکھوایا، کسی نے ہونٹوں پہ رکھوایا، کسی نے سینے پہ قلب پہ رکھوایا ہے، وہ تو بڑی محفوظ جگہ پہ ہیں، یہ میرے بال ہیں بھائی۔ اس کو کہ یہ سنت رسول ہے، یہ فعل سنت ہے، یعنی داڑھی رکھنا فعل سنت ہے، داڑھی اپنی ذات میں اس کے بال سنت نہیں ہے، یہ میرے بال ہیں، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بال نہیں ہیں۔ اور جس طرح بکرے کے گوشت کے ساتھ بکرے کی ہڈی کا بھی وہی ریٹ ہوتا ہے،
بکرا اگر 500 کا کلو ہے تو اس کی ہڈی بھی 500 کے ساتھ بکتی ہے، اور گائے اگر 150 یا 250 کی ہے کلو تو اس کی ہڈی بھی اس کے گوشت کے حساب سے لگتی ہے۔ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دفعہ درخت پہ چڑھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مسواک کاٹنے کے لیے۔ اب انہوں نے وہ کندورا پہنا ہوا تھا، لمبا کرتا، اور اس میں ان کی پتلی پتلی جو ٹانگیں تھیں وہ کچھ زیادہ ہی پتلی نظر آ رہی تھی، تو صحابہ نیچے سے دیکھ کے ہنس رہے تھے، ان کے ساتھ مذاق کر رہے تھے۔ جب یہ مسواک لے کر آئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شاید تم لوگ عبداللہ ابن مسعود کی ٹانگوں کی دقت پر ہنس رہے تھے، پتلے پن پر تم ہنس رہے تھے، اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، یہ پتلی ٹانگیں قیامت کے دن میزان پر احد پہاڑ سے زیادہ وزنی ہوں گی۔ تو ان کا پورا بدن ان کے ریٹ سے تلے گا۔ داڑھی عبداللہ ابن ابی کی بھی تھی اور اسلام سے پہلے تھی، اور اسلام وہ لایا ہی کوئی نہیں تھا، نفاق تھا۔ اس کی داڑھی بھی بظاہر تو سنت ہی لگتی ہے، اس کو کوئی حضور کا صحابی نہیں مانتا، 10 سال حضور کے پیچھے نمازیں پڑھی ہیں اس نے، اور پہلی صف میں عبداللہ ابن ابی کی داڑھی اس کے کردار کے ساتھ تلے گی، وہ منافق کی داڑھی ہے، نبی کی سنت نہیں ہے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ان کے کردار سے تلے گی۔ یہ اس کو سیپریٹ کر کے آپ کیوں دیکھتے ہیں؟ چور ڈاکو ملاوٹ والے، گالی دینے والے، پڑوسیوں کو ستانے والے، یہ سمجھتے ہیں کہ اس کا جب ریٹ لگے گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم والا تو بس ہم پار ہو جائیں گے، یہ تمہاری داڑھی ہے، تمہارے ساتھ تلے گی، تمہارے کردار کے ساتھ ریٹ لگے گا اس کا۔ اب آئیے مذمت کی طرف۔ اعمال کا تعین ہوتا ہے کہ کسی چیز کی کتنی بڑی خوشخبری دی گئی ہے اور اس کے نہ کرنے پر کتنی بڑی وعید سنائی گئی ہے۔ وعدے اور وعید کی بنیاد پر یہ طے ہوتا ہے کہ یہ فرض ہے، یہ واجب ہے، یہ سنت ہے۔ فرمایا، وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ، لوگوں کے ساتھ اچھے طریقے سے بات کرو، یہ قرآن کا حکم ہے، اور نماز، اس کے بعد نماز کی بات، اس لیے کہ وہ تمہاری ذات کا تعلق ہے۔ کہا گیا کہ زاہد پر، عابد پر زکوٰۃ نہیں لگتی، عالم پر لگ جاتی ہے، اس لیے کہ عالم جو ہے وہ خدمت خلق کر رہا ہے، لوگوں کا مرجع ہے، لوگ اسے ہدایت پاتے ہیں، وہ اپنی پبلک ڈیوٹی کر رہا ہے، جبکہ زاہد یا عابد جو غار میں بیٹھا ہے یا کمرے میں بیٹھا اور اپنی نوافل پڑھ رہا ہے، تسبیحات کر رہا ہے، وہ اپنی ذات کے لیے کر رہا ہے، اس پہ نہیں لگتی، پرائیورٹی جو ہوگی وہ عالم کو ہوگی۔ یہ ہے ویلیو پبلک کی۔ تو تعین یہ ہوتا ہے کسی چیز کی امپیکٹ کا کہ وہ کیا ہے۔ تو چونکہ قولوا للناس حسنا، حضور نے فرمایا قیامت کے دن تم میں سب سے میرے قریب وہ ہوگا جو سب سے زیادہ اچھے اخلاق والا ہوگا، اقرب منی مجلسا، میرے نزدیک جب لوگ بٹھائے جائیں گے تو سب سے قریب وہ بیٹھے گا جس کا اخلاق اچھا ہوگا۔ اور اخلاق کی حالت یہ ہے کہ یورپ کا ٹیکسی ڈرائیور آپ کے پارلیمنٹیرین سے زیادہ با اخلاق ہے، آپ سنتے رہتے ہیں ان کو، ان کی گفتگو کو، جو اسمبلی میں بھی ہوتی ہے، جو چینلز پر بھی ہوتی ہے۔ تو داڑھی کی مذمت میں ہمیں کچھ بھی نہیں ملتا،
داڑھی کا نام لے کر ہمیں کوئی وعید نہیں ملتی. اور وہ جو کہتے من تشبہ, جس نے تشبیہ اختیار کی مردوں میں سے عورتوں کی اور عورتوں میں سے مردوں کی, ان پر اللہ کی لعنت ہو, تو وہاں ضمناً داڑھی کو بھی کاؤنٹ کیا جا سکتا ہے, لیکن اس سے مراد کچھ اور کرتوت ہیں جو مردوں میں عورتوں والے ہیں اور عورتوں میں مردوں والے ہیں. اور آج کل آپ کو پتہ ہے ان میں ضمناً یہ بات بھی آ سکتی ہے. لیکن جب کوئی بندہ چھوٹی داڑھی رکھ لیتا ہے تو وہ اس سے باہر ہو جاتا ہے. ہمارے یہاں تو یہ ہے کہ جب تک مشت نہیں ہے اس سے چھوٹی کو وہ داڑھی مانتے ہی نہیں. آپ کتنے بھی مخلص ہوں وہ اس کو داڑھی کنسیڈر ہی نہیں کرتے. جیسے سکھوں میں وہ جو گما کے داڑھی کو تو رول کر کے باندھ لیتے ہیں, چھوٹی کر لیتے ہیں, ان کو جو وہ مذہبی متشدد سکھ ہیں وہ اس کو کہتے ہیں کہ منی تنی ایک برابر, یعنی داڑھی مونڈی اور اس لفافے میں اس کو تنا, یہ دونوں ایک ہی جیسے مجرم ہیں. شرماتے کیوں, وہ کھلی چھوڑو, منی تنی ایک برابر. ان کے یہاں وہ اتنا ہی مجرم ہے جو لپیٹ لیتا ہے جتنا مونڈنے والا ہے. تو جو بندہ اپنی پہچان بنا لیتا ہے مرد والی, ظاہرہ عورتوں کے چہروں پہ کوئی ایک ایک انچ کی داڑھی تو کوئی نہیں ہوتی کہ تشابہ ہوگا, وہ تو بات وہاں ختم ہو گئی. اور کوئی وعید نہیں, اور کوئی وعدہ نہیں ہے. ہم نے سنت سے صرف داڑھی مراد لی. جس طرح نام لے کر دیکھیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات کہہ سکتے تھے, جس طرح فرمایا صلو کما رأیتمونی اصلی, نماز اس طرح پڑھو جس طرح تم مجھے دیکھتے ہو نماز پڑھتے ہو. لہذا جس صحابی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جس طرح نماز پڑھتے دیکھا, چاہے زندگی میں ایک دفعہ دیکھا, وہ اسی طرح پڑھتا رہا. دوسرے بے شک ہیں, عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں حضور یوں بھی پڑھتے تھے, کہتے ہیں آپ کا دیکھا ہوا آپ پر حجت ہے, میرے ذمہ جو میں نے دیکھا ہے وہ حجت ہے. اسی طرح حضور کہہ سکتے تھے کہ اعف اللحا کا لحیتی, اتنی داڑھی رکھو جتنی میری ہے. نہیں کہا حضور نے, بھول گئے؟ نہیں, شریعت میں اللہ اور رسول کبھی نہیں بھولتے. جان بوجھ کے اوپن چھوڑا آپ. دوسری طرف آپ تین بار قسم کھا کر کہہ رہے ہیں, صحائے ستہ روایت کرتی ہیں, اللہ کی قسم وہ شخص مومن نہیں ہے. واللہ لا یؤمن, واللہ لا یؤمن, واللہ لا یؤمن. قیل من یا رسول اللہ, اللہ کی قسم وہ شخص مومن نہیں ہے. ہمارے ترجمہ کرنے والے ڈر جاتے ہیں, بریکٹ میں لکھتے ہیں حقیقی مومن نہیں ہے. یہ ایم کیو ایم حقیقی, وہ کہہ رہے ہیں وہ مومن نہیں ہے. وہ کہتے ہیں حقیقی نہیں ہے, متحدہ والا ہے. واللہ لا یؤمنو, واللہ لا یؤمنو, واللہ لا یؤمن, اللہ کی قسم وہ مومن نہیں, اللہ کی قسم وہ مومن نہیں, اللہ کی قسم وہ شخص مومن نہیں جس کا پڑوسی اس کی شر سے محفوظ نہیں. ہم تن کے رکھتے ہیں پڑوسی کو کہ نہیں, پھر بھی مومن ہے. داڑھی بے شک ناف کے ساتھ ہماری لگی ہوئی ہو, کوئی فرق نہیں پڑتا, اس لیے کہ ہماری مسلمانی کا لیول یہ ہے, اس سے ناف کر دیکھا جائے گا کتنا بڑا مسلمان. کہا لیسا منا, میں قیامت کے دن اس شخص کو اپنی امت میں کبھی اون نہیں کروں گا. من غشنا, جس نے کسی چیز میں ملاوٹ کی اور دنیا میں بدنام ترین ہم ہیں ملاوٹ میں, کوئی چیز ہم نے چھوڑی نہیں ہے ملاوٹ کے بغیر اور ہم مانتے ہیں. اے سی کا کام جا کے سکھ سے کرواتے ہیں, کہتے ہیں سکھ ایماندار ہے.
جینٹاسین جرمنی کا خریدتے ہیں کہتے ہیں اصلی ہے، تو پاکستان والے کو کلمہ لڑ گئے شرم نہیں آتی؟ ہم خود جانتے ہیں جب ہم بیرون ملک کی چیز پر ہاتھ رکھتے ہیں تو ہم قیامت کے دن خود یہ بات اپنے خلاف اقراری مجرم ہیں کہ ہم دو نمبر چیزیں بناتے ہیں. بلکہ اب تو لیول بہت نیچے چلا گیا ہے. میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا، میرے دوست ہیں جہانگیر میڈیکل سٹور والے، تو کہنے لگے قاری صاحب وہ جو آپ چیز مانگ رہے ہیں وہ آج نہیں ہے، میں نے آرڈر دیا کل آ جائے گی. میں نے کہا یار یہ سامنے تو پڑی ہوئی ہیں. کہنے لگا نہیں یہ دوسری ہے. میں نے کہا دو نمبر کیا تھا؟ دو نمبر چلے ہو، وہ دو نمبر 20 سال پہلے ہوتا تھا، پانچ نمبر پر پہنچ گیا معاملہ. من غشنا فلیس منا، لیسا بمؤمن، وہ شخص مومن ہو ہی نہیں سکتا. لیسا بمؤمن، کہیں آپ نے کوئی حدیث پڑھی ہے کہ وہ مومن نہیں جس کی داڑھی نہیں؟ کوئی حدیث کسی کی نظر سے گزری ہے کبھی ایسا؟ لیسا بمؤمن من شبع وجاره جائع، وہ شخص مومن نہیں ہو سکتا جو پیٹ بھر کر کھا لے اور اس کا پڑوسی بھوکا ہو. ہمارے پڑوس میں لوگ خودکشی کر لیتے ہیں، عورتیں بچوں سمیت مار لیتی ہیں اپنے آپ کو بھوک سے. عید والے دن اپنے بچوں کی فکر ہوتی ہے، کبھی غور کیا کہ دوسرے کے بھی بچے؟ وہ جب ہاتھ آگے بڑھتا ہے ان بچوں کا اور ہم نہیں کر سکتے تو کتنا دکھ ہوتا ہے. ہم مومن نہیں ہیں، لیسا بمؤمن. یہ سارا ہم ہضم کر لیتے. اخلاقیات کے لحاظ سے جتنی ہماری سیاسی لیڈرشپ تنگ دست ہے، مذہبی لیڈرشپ اس سے زیادہ تنگ دست ہے. اللہ پاک نے اس کو بنایا ہے امام، اس کو کبھی بھی اپنی نمبر ون ہے نا امام، کاؤنٹنگ بعد میں شروع ہوتی ہے. اس کو اللہ پاک نے نمبر ون بنایا ہے، اس کو ہر چیز میں نمبر ون ہونا چاہیے اور کوئی کمپرومائز اپنی اس پوزیشن پہ نہیں کرنا چاہیے. صبر میں نمبر ون، لباس میں نمبر ون. کبھی کسی نے کہیں پڑھا ہے کہ میرے نبی کی قمیص میلی تھی؟ اتنی اتنی موٹی کتابیں لکھ، کہیں آپ کی نظر سے گزرا ہو کہ میرے نبی نے ایک دن کوئی میلی قمیص پہنی ہو؟ نبی کا کپڑا ایسے ہی میلا نہیں ہوتا تھا جیسے جنت میں جنتیوں کے نہیں ہوں گے. ہمیں یہ ملتا ہے کہ آپ جب مسجد نبی بنا رہے تھے اور کیچڑ سے وہ بھری ہوئی، مٹی سے بھری ہوئی، وہ آپ جو دابڑے تھے جو بڑا اٹھا کر آپ دے رہے تھے اوپر ڈالنے کے لیے چھت پر، تو وہ گرتے تھے تو آپ کی چھاتی مبارک پر ریت پڑی ہوئی تھی. لباس پر، اخلاق پر کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے. تمہیں نمبر ون ہونا چاہیے، تمہیں نمبر ون پوزیشن الاٹ کی گئی ہے. تمہیں اپنے آپ کو ثابت کرنا چاہیے کہ تم اس پوزیشن کے قابل ہو. تم ان کے چندے کھاتے ہو اور ان کو مرتد کہہ دیتے ہو. دیکھیں سنتیں دو قسم کی ہیں، سنن العبادہ، سنن العادہ. سنن عبادہ جو ہیں ان کی قیمت لگتی ہے عبادت کے حساب سے. آپ نفل نماز پڑھ رہے ہیں، نفل نماز کے قیام میں، رکوع میں، سجدے میں، قعدے میں جو سنتیں ہیں وہی سیم سنتیں بغیر کسی قومے اور ڈاٹ کے فرق کے وہ فرض کے قیام میں بھی ہیں، وہ فرض کے قعدے میں بھی ہیں. لیکن نفل کی سنتوں کا ریٹ نفل کے ساتھ لگتا ہے اور فرض کے اندر وہی سنتیں ہیں ان کا اجر فرض کے حساب سے طے ہوتا ہے. آپ عمرہ کرتے ہیں تو احرام کی وہ ساری پابندیاں آپ پر لاگو ہوتی ہیں جو حج کے احرام میں ہیں، لیکن اس احرام کی سنتوں کا اجر عمرے کے ریٹ سے لگتا ہے اور حج کے احرام کی سنتوں کا ریٹ حج کے حساب سے لگتا ہے.
اب آپ سے سنت چھوٹ گئی. اسی طرح روزہ ہے، آپ نفلی روزہ رکھتے ہیں، وہ ساری وہی پابندیاں ہیں نا جو فرضی روزے میں، لیکن اس نفلی روزے کی سنتوں کا اجر بھی نفل کے برابر لگتا ہے، اور رمضان کے روزے کی سنتوں کا اجر بھی رمضان کے روزے کے ساتھ لگتا ہے. اگر ایک آدمی سے سنت رہ گئی، اس نے جان بوجھ کے چھوڑ دی، رہ نہیں گئی، چاہے وہ نماز فرض تھی، چاہے وہ نماز سنت تھی، چاہے وہ نماز نفل تھی، اس نے سنت ادا نہیں کی، نہ اس کی نماز فاسد ہوئی ہے کہ وہ دہرائے گا، نہ اس کی نماز میں کمی ہوئی ہے کہ وہ سجدہ سہو ادا کرے گا، تم کہتے ہو سنت چھوڑ کے مرتد ہو گیا. وہ سنت چھوڑ کے اس نے سجدہ سہو بھی نہیں کیا. سجدہ سہو کس پہ ہوتا ہے؟ واجب کے ترک ہو جانے پر یا واجب کے تاخیر سے ادا کرنے پر. فرض رہ جائے تو سجدہ سہو نہیں ہے، نماز دوبارہ دہرانی پڑتی ہے، لیکن سنت رہ جائے یا آپ چھوڑ دیں، یہ مقام ہے سنت کا. دیکھیں دین کو اس طرح نہیں ہے کہ 70 شعبے ہیں اور تھیلے میں پکڑ کے تن دیے گئے ہیں اور پتہ نہیں کون سی چیز کہاں پڑی ہوئی. شریعت کے اندر ہر چیز کا ایک مقام ہے متعین، اور اگر آپ مکس اپ کریں گے تو ظلم کریں گے اس دین کے ساتھ. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ کون سی چیز ڈیٹیچبل ہے، شریعت میں طے کر دیا گیا ہے. دیکھیں گاڑی کی کچھ چیزیں ہوتی ہیں جن سے گاڑی چلتی ہے، کچھ وہ چیزیں ہوتی ہیں جن پہ گاڑی ڈیپینڈ کرتی ہے. ایک ہوتے ہیں اس کے ارکان، انجن، ڈینمو، بیٹری، یہ اس کے ارکان ہیں. چیسز جو ہے وہ اس کی شرط ہے. چیسز ڈیمیج ہو جائے، گاڑی 2011 بھی ہو، سکریپ ہو جاتی ہے کہ نہیں ہو جاتی؟ لیکن ویل کپ آدمی نے نہ لگائے ہوئے ہوں تو کوئی پاگل ہی ہوگا جو اسے کہے گا کہ گاڑی جا کے سکریپ کر دو، اس لیے کہ ان کا تعلق زینت کے ساتھ ہے، ڈیکوریشن کے ساتھ ہے، اس کی اصل کے ساتھ نہیں ہے. تم مومن کو ڈمپ کر رہے ہو، اس کو سکریپ کر رہے ہو، جبکہ اس کا ایمان سلامت ہے، چیسز اس کی سلامت ہے. وہ تمہاری مسجد میں ظالم، تمہاری مسجد میں نماز پڑھنے آتا ہے، اس کا انجن بھی ٹھیک کام کر رہا ہے، تم کہتے ہو سکریپ کر تو مرتد ہو گیا. اس کے لیے ٹھیک ٹھاک جہالت چاہیے بندے کو یہ بات کہنے کے لیے. تو سنن العبادہ جو ہیں، روزے کی سنت ترک ہو جائے روزہ فاسد نہیں ہوتا، حج کی سنت فرض ساقط ہو جائے رہ جائے دم کوئی نہیں ہے، نماز کی سنت رہ جائے سجدہ سہو کوئی نہیں ہے. سنت جہاں ہے اللہ اور رسول نے اس کو رکھا ہے، اس کو اٹھا کے ایمان سے بھی اوپر مت لے جاؤ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرا، ایک بندہ کچھ تیزی میں ہوگا، بیچارے کو کوئی کام ہوگا، جھٹ سے اٹھا اور اس نے نماز کی نیت کر لی. عمر فاروق رضی اللہ عنہ اٹھے اور آپ نے پکڑ کے دونوں شانے اس کے دبا کے نیچے بٹھا دیا، بیٹھو، تم سے پہلی قوم اسی لیے تباہ ہوئی ہے کہ وہ فرض اور سنت میں فرق نہیں کرتی تھی، اور پھر جب معاملات مکس ہو گئے تو ان کے فرض بھی چھوٹ گئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ نے حق کو عمر کی زبان پر جاری کر دیا، تم سے یہ نہیں ہو سکتا کہ تم آگے پیچھے ہو جاؤ یا دائیں بائیں ہو جاؤ، جگہ چھوڑ دو تاکہ فرض اور سنت میں فرق ہو جائے. یہ ترجیحات ہیں. سنن العادہ یہ ہیں کہ عادت بدلنے سے، علاقہ بدلنے سے وہ چیزیں وہاں. دیکھیں ہمارے آئمہ کے یار جو آپ کو نظر آتا ہے، ان کا قول جدید یہ ہے اور قول قدیم یہ تھا. امام شافعی رحمت اللہ علیہ کی جو فقہ قول قدیم ہے، وہ عراقی فقہ جو ہے، جب وہ عراق میں تھے تو ان کا قول قدیم ہے، جب وہ مصر شفٹ ہوئے حالات تبدیل ہو گئے، ان کے فتوے بھی تبدیل ہو گئے، لہذا کہا جاتا ہے ان کی فقہ جدید، جب انہوں نے ام لکھی، الام لکھی کتاب، تو ان کی جو قول جدید ہے وہ یہ ہے. اسی طرح ہمارے ائمہ میں یہ کہا جاتا ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا یہ قول ہے، اور امام محمد ابن حسن الشیبانی یہ کہتے ہیں، اور امام یوسف یوں کہتے ہیں، اور فتویٰ امام یوسف کے قول پر ہے.
کیونکہ امام یوسف کے زمانے میں حالات تبدیل ہو گئے تھے. تو سنن العبادہ، عبادت کی سنتیں ہونے کے باوجود اگر ان کا تارک مرتد نہیں ہے تو سنن العادہ کا تارک بھی مرتد نہیں ہے. یہ بہت بڑی بات ہے، کمی ہے اس میں، اس میں کمی ہے، اس کے منافع میں کمی ہو جائے گی، لیکن اس کی اصل متاع موجود ہے، اور اصل متاع ایمان ہے. اب میں دو آپ کے سامنے حدیثیں رکھتا ہوں. ابن المنفتق، ابن المنفتق روایت کرتے ہیں، انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہوا نہیں تھا، اور حجۃ الوداع میں یہ آئے تھے سن کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حج ادا کرنے آ رہے. کہتے ہیں کہ میں نے لوگوں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حلیہ پوچھا اور آپ کو منا میں تلاش کرنا شروع کیا، تو مجھے کسی نے کہا کہ آپ تو میدان عرفات میں چلے گئے ہوئے ہیں. میں عرفات میں پہنچا تو آپ کے گرد اجدہام لگا ہوا تھا، بہت لوگ تھے، اور میں سب سے کو دھکم پیل کر کے تو میں مزاحمت کرتا ہوا حضور کی طرف بڑھنا شروع ہوا. تو لوگوں نے مجھے، لوگوں میں افراتفری پھیل گئی، یہ کون ہے؟ تو لوگوں نے کہنا شروع کر دیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رستے سے ہٹ جاؤ، اللہ کے رسول کے رستے سے ہٹ جاؤ. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دعو، چھوڑو اس کو، تو اسے میرے پاس آنے دو، تم دیکھتے نہیں ہو وہ حاجت مان لے، میں کوئی بادشاہ تو نہیں ہوں نا، اس کو مجھ سے کوئی کام ہے اور میں اس لیے بھیجا گیا ہوں. دعو الرجل، اے بندے کو چھوڑو، مجھ تک آنے دو، مالا دیکھتے نہیں اس کا کوئی معاملہ ہے. قال فزاحمت علیہ حتی خلصت الیہ، میں بندوں میں مزاحمت یعنی اس تنگ جگہ بناتا ہوا آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچا. فاخذت بختام راحلۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بڑی پیاری حدیث ہے، بخاری نے روایت کی. دیکھو کہتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی کی وہ لگام یا جو بھی وہ تھی وہ میں نے پکڑ لی. اچھا یہ جو انداز ہوتا ہے یہ بدوانہ انداز ہوتا ہے کہ بندہ جو ہے وہ کسی کا راستہ روک کے کھڑا ہو گیا اور اس کی اونٹنی کا اس نے پکڑ لیا ہے کہ بھائی کہیں چل نہ پڑے، یہ میرے اور آپ کے درمیان حائل نہ ہو جائے، میں پوچھ رہا ہوں آپ جواب دے رہے ہیں اور یہ چل پڑے، حالانکہ وہ اونٹنی بھی وہ تھی کہ جس پر وحی نازل ہوتی تھی. وہ اونٹنی پہلی جگہ جہاں بیٹھی وہاں مسجد نبوی بنی، دوسری جگہ جہاں بیٹھی وہاں آپ اترے ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کے گھر، تیسری جگہ جہاں بیٹھی صلح حدیبیہ ہوئی. تو وہ جانے والی نہیں تھی لیکن اس بندے کو ڈر یہ تھا کہ درمیان میں چل نہ پڑے تو اس نے پکڑ لی اس کی نکیل. کہا قلت اثنتان اسألک عنہما، اے اللہ کے رسول میں صرف دو باتیں آپ سے پوچھنے آیا. ما ینجینی من النار وما یدخلنی الجنہ، مجھے آپ صرف یہ بتا دیجئے کہ مجھے کون سی چیز آگ سے بچائے گی اور مجھے کون سی چیز جنت میں داخل کرے گی، مجھے دو چیزیں بتا دیجئے. قال فنظر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الى السماء، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آسمان کی طرف نظریں اٹھا دی. ثم نکس رأسہ، پھر آپ نے اپنا سر جھکایا. جب حضور آسمان کی طرف دیکھا کرتے تھے تو یہ ڈیمانڈ ہوتی تھی کہ اللہ پاک جواب دے، القا فرما. ثم اقبل علی بوجهه، پھر آپ نے اپنا رخ انور میری طرف کیا اور متوجہ ہو کر فرمایا قال لئن كنت اوجزت في المساله لقد اعظمت واطولت، آپ نے فرمایا بات تو تم نے بڑی چھوٹی سی کی ہے پر بات پوچھی تم نے بڑی گہری ہے، یعنی سوال تو بہت چھوٹا ہے لیکن جواب کے لیے مجھے آسمان کی طرف دیکھنا پڑا ہے، اتنا وزنی جواب ہے اس کا. فاعقل، اب یہ بات جو میں تمہیں کہہ رہا ہوں اس کو عقل میں بٹھا لے،
فاعقل عنی، میری طرف سے یہ بات عقل میں بٹھا لو، میں تمہیں بتاتا ہوں کہ اگر تم یہ کام کر لو گے تو آگ سے بچ جاؤ گے، جنت میں داخل ہو جاؤ گے. اذن اعبد اللہ لا تشرک بہ شیئا، ایمانیات سے بات شروع ہوئی ہے، اللہ ہی کی بندگی کرنی ہے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا. وَأَقِمِ الصَّلَاةَ الْمَكْتُوبَةَ، اور فرض نماز تم نے پڑھنی ہے. وَأَدِّ الزَّكَاةَ الْمَفْرُوضَةَ، اور فرض زکوٰۃ تم نے دینی ہے. وَصُمْ رَمَضَانَ، اور رمضان کے روزے رکھو. وَمَا تُحِبُّ أَن يَفْعَلَهُ بِكَ النَّاسُ فَافْعَلْ بِهِمْ، اور جو تو چاہتا ہے کہ پسند کرتا ہے کہ لوگ تیرے ساتھ کریں تو ان کے ساتھ کر. آپ دھوپ میں کھڑے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ کوئی کھڑا ہو اور آپ کو لفٹ دے دے، تو آپ بھی کسی کھڑے ہوئے کو لفٹ دے دیجیے. آپ سڑک میں کھڑے ہیں اور منہ دیکھ رہے ہیں، آپ کے پاس جو ہے وہ جیک کوئی نہیں ہے گاڑی میں، گھر بھول گئے ہیں آپ، یا کھولنے والا پانا کوئی نہیں ہے، آپ سوچتے ہیں یار کوئی ایسا بھی اللہ کا بندہ ہوگا جو 120-140 سے نیچے رک کے تو مجھے پوچھے گا بھائی صاحب کیوں منہ اٹھا کے کھڑے ہو تم، اگر سامان پورا ہوتا تو وہ بیزی ہوتا، کھڑا ہے تو اس کا مطلب ہے کوئی مسئلہ اس کے ساتھ، ہو سکتا ہے بیٹری ڈاؤن ہے اس کی، گاڑی بند ہو گئی ہے، آپ سٹارٹ کروا سکتے ہیں. یہ جو آپ کی تمنا ہے کسی کھڑے ہوئے کے ساتھ، آپ کھڑا کر کے نہیں پوچھ سکتے اس کہ کیا مسئلہ ہے بھائی صاحب، میں کیا مدد کر سکتا ہوں آپ. میں نے عربوں کو دیکھا، میں نے رات کو کوئی مسئلہ تھا گاڑی میں، یعنی وہ ایسا مسئلہ نہیں تھا گاڑی بند ہو جائے، مجھے شک تھا کہ کوئی آواز ہے شاید، پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے، تو گاڑی میں نے سائڈ پہ کی تو عربی آیا اور اس نے آگے سے وہ کروزر گھما کے ریت میں پلٹا کے میرے پاس واپس لایا اور اس نے کہا کہ اے یہ خدمہ یا شیخ. میں نے کہا الحمدللہ کل تمام، اور اس کے بعد وہ چلا گیا. اتنی ساری بات ہے، تم اگر چاہتے ہو کہ تم کسی کے گھر جاؤ اور مسکرا کر تمہیں ملے وہ، تو تم ہرانے والے کو مسکرا کر ملو، تم اچھے انسان ہو جاؤ، جو تم پسند کرتے ہو تمہارے ساتھ کیا جائے وہ تم لوگوں کے ساتھ کرو. وما تکرہ ان یاتی الیک الناس فذر الناس منہ، اور جس چیز سے تم کراہت کرتے ہو، ناپسند کرتے ہو کہ لوگ تیرے ساتھ کرے، وہ کام کبھی لوگوں کے ساتھ مت کرو، یعنی تکبر ہے. تو ہر متکبر دوسرے کو کہتا ہے رب بڑا ہی متکبر بندہ ہے، جب اس کے ساتھ متکبر کو بھی دوسرے سے تکبر پسند نہیں ہے، یعنی وہ ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ اترے گا اور ہاتھ باندھ کے کھڑا ہو جائے گا، لیکن جب وہ بھی اس کو لفٹ نہیں کرواتا تو میرا بھی پیور نکلے. تو آپ وہ کام مت کریں جو آپ لوگوں سے ناپسند کرتے ہیں. ثم قال خل سبیل الراحلہ، اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ اب میری اونٹنی کی لگام چھوڑ دو، اس کی نکیل چھوڑ دو. دیکھا اب یہ چیزیں، جو بندہ یہ کرتا ہے وہ مومن ہے. یہ کس کا سرٹیفکیٹ ہے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. آگ سے بچ جائے گا، عقیدہ صحیح رکھے، نماز ادا کرے، اور وہ فرض نماز کا ذکر ہے، نفلوں کا نہیں ہے، اور فرض زکوٰۃ کا ذکر ہے، اور رمضان کے روزوں کا ذکر ہے. یہ فرائض اگر وہ ادا کرتا رہے اور لوگوں کو اپنی شر سے بچاتا رہے اور لوگوں کے کام آتا رہے، تو جنت کے جس دروازے سے چاہے جنت میں چلا جائے. اب مولوی صاحب کہتے ہیں کہ نکاح بھی کوئی نہیں، ایمان بھی کوئی نہیں، مرتد ہو گیا ہے، ان میں سے کوئی چیز اس نے چھوڑی نہیں ہے. وہ زکوٰۃ آ کے دیتا بھی مولوی صاحب کو، میں نے آج تک کوئی ایسا مولوی نہیں دیکھا. میرا پالا مولویوں سے پڑتا ہے، چونکہ ہم ایک ہی کہتے ہیں برڈز آف اے فیدر فلاک ٹوگیدر، تو میں نے ایسا کوئی مولوی نہیں دیکھا جو یہ کہتا ہو کسی نے آ کے ان کے 10-15-20 ہزار درہم دیے ہوں کہ جی یہ زکوٰۃ، انہوں نے کہا کہ نہیں نہیں ہو تیری زکوٰۃ نہیں لگتی، تو داڑھی صاف کرتا لے جا. ہاں کہتے ہیں اس کی اقامت نہیں ہوتی، اس کی اذان نہیں ہوتی، زکوٰۃ ہو جاتی. دوسری حدیث ہے، ارتقاب المعصیت لا ينافی محبت اللہ و رسول، گناہ کا ارتقاب اللہ اور رسول سے محبت کی نفی نہیں ہے. اس کا ترجمہ کیا بدر عالم میرٹھی صاحب نے ترجمان السنہ میں، گناہگار کو بھی اللہ اور اس کے رسول سے محبت ہو سکتی ہے. ہو سکتا ہے کہ بعض داڑھی والے سے جس کی داڑھی کوئی نہیں وہ اللہ اور رسول سے زیادہ پیار کرتا ہو.
تو اس میں وہ شرابی کا ذکر ہے، پہلے ذکر کیا تھا اس کا کہ وہ بار بار آتا تھا، عبداللہ نام تھا اس کا، اور اسے درے مارے جاتے تھے، تو ایک بندہ کھڑا ہوا اور اس نے کہا کہ اللہ کی لعنت ہو اس پر، یہ کتنی کثرت سے آ کے درے کھاتا اور باز نہیں آتا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قسم کھا کے کہا کہ جہاں تک میرا تعلق ہے اللہ کی قسم میں یہ جانتا ہوں کہ یہ شخص اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے، اور اس کے بعد، اس جملے کے بعد اس شخص نے منہ نہیں لگایا کبھی، جس کو درے نہیں روک سکے تھے ایک جملے نے روک دیا اسے، تو پتہ چلا کہ اگر وہ شرابی ہو کر اللہ اور رسول سے محبت کر سکتا ہے جو کہ بڑا جرم ہے داڑھی کاٹنے سے، تو داڑھی کاٹنے والا بھی اللہ اور رسول سے محبت رکھ سکتا ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے، گلٹی کانشیس ہو میرے اندر ایک کمی ہے، دیٹس آل. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.